جنسی درندوں کو پھانسی دو معاشرے کے درندوں کو پھانسی دو معاشرے کے دشمنوں کو پھانسی دو ظلم کے ضابطے ظلم کے ضابطے ظلم کے ضابطے مرضی ہے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ معصوم بچوں کو سروں کو شرم سے جھکا دیا ہے خواتین کے حقوق کے حوالے سے بات پہلا واقعہ نہیں واقعہ برسر اقتدار جماعتوں نے تو جواب ملتا ہے مختلف چینلز پر بتایا اس نے کہا محسوس نہیں ہے اور پھر اس سے بڑا ظلم یہ ہوتا ہے